دوستو کچھ لوگ چھوڑنے کے بعد پچھتاتے نہیں ہیں بلکہ وہ تو اپنی خوشیوں میں اپنی زندگی میں مصروف ہوتے ہیں دوستو میں ہوں رحیل انجو مراف دیکھ رہے ہیں لائف آف بکس کتابوں کی زندگی دوستو ہم نے حضرت حود علیہ السلام سے متعلق پارٹ ون میں حضرت بود اور ان کی قوم کو کا ذکر کیا اس پارٹ میں ہم دو اہم شخصیت ان کے بغیر حضرت حود علیہ السلام کی سٹوری مکمل نہیں ہو سکتی ان کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے ان میں سے ایک شخص کو تو آپ یقیناً جانتے ہوں گے ان کا نام آپ نے اکثر سنا ہوگا لیکن آج میں اس ایک شخصیت کے علاوہ آپ کو دوسری شخصیت کا بھی ذکر کروں گا یہ دو شخصیت قوم آدھ سے ہی تھی اور آد کی نسل سے تھی ان کا نام ہے شدیب اور شداد یہ دونوں حقیقی بھائی تھے اور آد کے بیٹے تھے یہ لوگ ملک شام میں اپنی سلطنت کو قائم کیے ہوئے تھے شدید بڑا بھائی تھا اور شداد چھوٹا بھائی تھا روایت یاد کہتی ہے کہ شداد ان دونوں میں سے جو شداد تھا اس نے خدای دعویٰ کیا تھا کہتے ہیں کہ شدید جب حکومت کر رہا تھا ملک شام کے اوپر تو اللہ تعالیٰ نے حضرت حود علیہ السلام کو کہا کہ جاؤ اور جا کر شدید کو جو ہے وہ دعوت دین دو اور اسے اس کی سرکشی سے برائی سے بحیائی سے روکو اب حضرت حود علیہ السلام شدید کے دربار میں آئے اور حضرت نے شدید کو دعوت دین دی حضرت نے کہا کہ دیکھو یہ دنیا ختم ہونے والی ہے چند روز کی دنیا ہے اس کے بعد سب نے آخرت کی طرف کوچ کرنی ہے تم نے بھی مر جانا ہے ہم نے بھی یہ تمہاری اتنی بڑی جو وسیع سلطنت ہے یہ مرنے کے بعد تمہاری کسی کام نہیں آئے گی لہذا خدائی یکتا کی طرف آ جاؤ لیکن یہ شخص شدید اس نے حضرت کی دعوت کو قبول نہیں کیا اور سات سال کی حکومت کے بعد یہ دنیا سے کوچ کر گیا اس کے بعد اس کا چھوٹا بھائی شہداد جس کا آپ نے نام یقیناً سنا ہوگا اس نے حکومت شروع کی کہتے ہیں کہ اس کی حکومت مشرق و مغرب تک پھیلی رہی یہ انتہائی ظالم انسان تھا لیکن یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ کیمیا گر اور ریاضی دان بھی تھا حضرت حود السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ جاؤ شہداد کے دربار میں اور براہ راست اسے جو ہے وہ دعوت دین دور اسے اس کی سرکشی سے روکو حضرت حود علیہ السلام شداد کے دربار میں آئے اور کہا کہ اے شداد اللہ تعالیٰ نے تمہیں ایک ہزار سال زندگی دی ہے یعنی اسے بتایا کہ تم ایک ہزار سال تک زندہ رہو گی تمہیں ایک ہزار خزانے دیے ہیں تم نے ایک ہزار عورتوں کے ساتھ نگاہ کیا ہے ایک ہزار فوجوں کو تم نے شکست دی ہے لہٰذا یہ جو تمہاری سلطنت ہے یہ جو کچھ بھی تمہیں ملا ہے یہ اللہ کی قدرت کے بغیر نہیں مل سکتا یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتیں ہیں لہذا اللہ تعالیٰ کی طرف آ جاؤ دین کی طرف آ جاؤ تم نے مرنا ہے اور آخرت کے لیے کچھ جمع کر لو اگر تم مجھ پہ ایمان لے آتے ہو اور خدائی یکتا کی عبادت شروع کر دیتے ہو تو تمہارے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے اور تم بغیر حساب و کتاب کے جنت میں چلے جاؤ گے میں تمہیں تمہیں اس کی گارنٹی دیتا ہوں یہ دعوت دی حضرت حود السلام نے شہداد کو لیکن وہ بڑا متکبر تھا کہتے ہیں روایت کہتے ہیں کہ حضرت حود السلام سے اس نے کہا کہ مجھے جنت کا حال تو بتاؤ کیونکہ حضرت نے کہا کہ اگر تم نئے کام کرو گے تو تمہیں جنت ملے گی جب اس نے جنت کا سنا تو اس نے کہا مجھے جنت کا تو بتاؤ جنت ہے کیا اس نے جب یہ سوال کیا تو حضرت حود علیہ السلام نے کہا کہ دیکھو جنت بڑا خوبصورت ترین مقام ہے وہاں نیکو لوگ نیکوکار جو لوگ ہیں وہ جائیں گے وہاں مختلف قسم کی ندیاں ہیں نہریں ہیں آپ وہاں دودھ کی نہریں دیکھیں گے شہد کی نہریں ہوں گی وہاں صاف پانی کی نہریں ہوں گی وہ ہیرے جواہرات سونے سے تیار ہوگا وہاں مختلف قسم کے درخت میں جات ہوں گے وہاں پاکیزہ اور خوبصورت عورتیں ہوں گی پاکیزہ اور خوبصورت مرد ہوں گے یعنی حضرت نے وہاں اس کے سامنے جنت کی خصوصیات بتانا شروع کی جنت سے خوشبو آتی ہے ذا دارفران کی اس طرح سے جب حضرت نے اس کے سامنے ایک نقشہ پیش کیا تو کہتے ہیں کہ اس کے دل میں وہ ایمان تو نہ لایا لیکن اس کے دل میں اپنی جنت کو تخلیق کرنے کی خواہش پیدا ہو گئی۔ اس نے ایمان لانے سے انگار کر دیا۔ اب اس نے خود شام کے علاقے عدن میں جنت بنانے کا فیصلہ کیا۔ کہتے ہیں کہ اس نے کئی مزدور کئی انجینئر مستری, کو جمع کیا اور اپنی جنت کی جو ہے وہ تیاری کر ملکوں سے مختلف, شہروں سے مختلف سلطنتوں سے ہیرے جواہرات یاقوت موتی سونا چاندی منگوانا شروع کیا مختلف درخت مختلف خوشبوئیں منگوانا شروع کی اور اپنے ملک کے خوبصورت ترین مرد اور خوبصورت ترین عورتیں جمال ان کو جو ہے وہ جنت میں جگہ دی کہتے ہیں کہ کئی سال تک جنت تیار ہوتی رہی اور شہداد اس کے انتظار میں رہا جب اس کی جنت مکمل ہو گئی تیار ہو گئی تو کہتے ہیں کہ ایک دن پہلے وہ جنت کی طرف جا رہا تھا تو وہ ہزار بندے لے کر یا تین ہزار بندے لے کر تو راستے میں اس کی موت ہو گئی ایک روایت یہ بھی کہتی ہے کہ وہ جنت کے دروازے کے جب پاس گیا تو اس کی موت ہو گئی اور جو اس کے ساتھ لوگ تھے ان کی بھی موت ہو گئی اور وہ جنت غائب ہو گئی اب یہ جنت جو ہے وہ آخری زمانے میں ظاہر ہوگی یہاں ایک بڑا دلچسپ واقعہ ہے وہ ملک الموت کے متعلق روایت ہے کہ ملک الموت سے پوچھا کسی نے کہ بتاؤ کہ آج تک تم نے اتنی روحیں قبض کی ہیں کیا تمہیں کبھی کسی کے اوپر رحم آیا تو اس نے کہا کہ دو مرتبہ مجھے رحم آیا تو پوچھنے والے نے پوچھا کہ بتاؤ کون سے دو لوگ ہیں جن کے اوپر تمہیں رحم ہے تو حضرت ملک الموت کہتے ہیں کہ ایک عورت اپنے بچے کو بچا رہی تھی سمندر میں تھی کسی دریا میں تھی تو وہ کشتی پہ سوار تھی اب کشتی جو ہے وہ ٹوٹنے والی تھی اس عورت نے اپنے بچے کو ایک تختے کے اوپر بٹھایا اسی وقت جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے حکم آیا کہ اس عورت کی جان نکال لی تو میں نے بحکم ہوتا اس عورت کی جان نکال لی لیکن اس وقت مجھے اس بچے کے اوپر تر سے آیا بہت کہ اب اس بچے کا اب بچے کا کیا بنے گا اور دوسرا جب میں نے دیکھا کہ شداد نے اتنے سال لگا کر جنت تیار کی اور وہ جنت کے دروازے کے قریب جب پہنچا تو اللہ نے کہا کہ اس کی جان نکال رہا تو میں نے کہا کہ یہ انسان کیسا ہے کئی ہزار سال لگا کر کئی اس اتنی محنتیں کر کے وہ اپنی محنت کا پھل بھی حاصل نہ کر سکا اور اس کی جن جو جان نکال رہا ہوں جب یہ سنا تو حاطف غیبی سے آوازیں قدرت آئی کہ اے ملک الموت کیا تم جانتے ہو کہ وہ بچہ کون تھا وہ یہی شداد تھا تو اسے ثابت ہوتا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جب کسی کو مقام و مرتبہ دینا چاہے تو وہ دے کر رہتی ہے ہم شاید دیکھتے ہیں کہ اس سامنے والا شخص جو ہے وہ آیا اس کے اندر یہ اتنی طاقت اور ابلیٹی ہے کہ یہ کر لے گا لیکن مقامات پہ موج سے ہی کام ہوتے ہیں دوستو حضرت عبود علیہ السلام شہداد سے تقریباً چار سو سال پہلے وفات پا گئے حضرت عبود علیہ السلام کی جو ہے وہ مدفن کے متعلق بہت اختلاف ہے علماء میں بعض کہتے ہیں کہ آپ کی جو ہے وہ مدفن وہ مکہ موسمہ میں ہے کیونکہ کچھ روایت میں ہے کہ جب بھی کسی نبی نے اپنی قوم کے لیے بد دعا کی اور عذاب آنے کے بعد جو انبیاء مکہ کی طرف جو ہے وہ کچھ کرتے تھے تو بعض جو ہے علماء کہتے ہیں کہ حضرت کی قبر مکہ میں ہے بعض کہتے ہیں کہ حضرت کی قبر جو ہے وہ نجف اشرف میں ہے تو یہ حضرت حود علام کی زندگی سے متعلق جو ہے ان کی محنت سے متعلق آپ کو بتایا ہے انشاءاللہ جو اللہ جڑے رہیں ہم انشاءاللہ آپ کو اور انبیاء سے متعلق انشاءاللہ رہنمائی کریں گے اس لیے لائف آف بکس کے ساتھ رہیں رہی لنجوں کے ساتھ رہیں بہت شکریہ فی امان اللہ